इसको स्टील ही लगाने ये नहीं बंद करो ये एक मैं भाई देख जितनी चीजें मैं इंतजार करना मैं छाई करा اس سے یہ پتہ لگتا ہے خواتین و حضرات کہ آپ سب نے ہمت دکھائی پوری ملک و قوم نے ہمت دکھائی ہمارے دوستوں نے اور جو اور ممالک سے بھی تھے جس میں امریکہ بھی شامل ہے انہوں نے ہماری مدد کی مگر سب سے اہم قوم نے اپنی مدد کی اگر کسی نے دیکھا تو ہم موٹر جواب دیں گے I would say